نہیں ہے،
بعد سرة من كبر. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس بندے کے دل میں ذرا برابر بھی تکبر ہوا، جس بندے کے دل میں ذرا برابر بھی آکڑ ہوئی، ایسا بندہ جنت میں داخل نہیں ہو سکے گا. ایک صحابی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم یحب الرجل ان یکون ثوبه حسنا وان یکون ماله حسنا. بندے کا دل چاہتا ہے میرے کپڑے قیمتی ہونے چاہیے، بندے کا دل چاہتا ہے میری جوتی بہترین ہونی چاہیے، قیمتی کپڑے پہننا، اچھی جوتی پہننا، یہ تکبر اور آکڑ دونوں نہیں ہے. ہم صحابہ کرام کے احسان نہیں اتار سکتے. سوال صحابی نے کیا، فائدہ اللہ نے قیامت تک آنے والی امت کا بنا دیا. اگر صحابی سوال نہ کرتا ہمیں کیسے پتا چلتا تکبر کیا ہے؟ ہم نے تو خوبصورت کپڑے پہننے کو تکبر سمجھا ہوا ہے، بہترین جوتی پہننے کو ہم نے آکڑ سمجھا ہوا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں نہیں، خوبصورت کپڑے پہننا یہ تکبر نہیں ہے، قیمتی جوتی پہننا یہ تکبر نہیں ہے. الکبر باطل الحق وحمد الناس او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. تکبر یہ ہے، آکڑ یہ ہے، فخر یہ ہے کہ حق والا مسئلہ بیان کیا جائے بندہ کہے میں نہیں مانتا. شریعت کی بات سناؤ بندہ کہے مولوی صاحب اپنے پاگل کو شریعت، مجھے سب کچھ پتا ہے. اللہ کے قرآن کی بات سناؤ بندہ کہے جاؤ جاؤ اپنے پاگل کو مسئلے میں سب کچھ جانتا ہوں، یہ تکبر ہے. حق والا مسئلہ بیان ہو اور بندہ کہے میں نہیں مانتا اپنے پاگل کو سب کچھ، یہ تکبر ہے. اور نمبر دو، خوبصورت کپڑے پہن کر، قیمتی جوتی پہن کر لوگوں کو حقیر سمجھنے کا نام تکبر ہے. قرآن پاک کے الفاظ یہ میرے سامنے جدو پڑا، سورت کا نام سورت الحجر، فرمایا فائزہ جسم میں
اگر بغیر روح کے تم نے آدم علیہ السلام کا سجدہ شروع کر دیا تو خالی جسم کو پتہ نہیں چلے گا کہ اللہ نے میرا کتنا بڑا مقام بنایا ہے۔ قرآن پاک نے مسئلہ سمجھا دیا، اس دنیا والے جسم کو پتہ اس وقت چل سکتا ہے جب دنیا والے جسم میں روح موجود ہو۔ اگر دنیا والے جسم میں روح موجود نہیں ہے جسم کو پتہ نہیں چل سکتا۔ اللہ نے آدم علیہ السلام کا جسم بنا کر اس میں روح ڈال دی۔ قرآن پاک کے الفاظ فسجد فرشتوں نے جو آدم علیہ السلام کے سامنے سجدہ کیا یہ عبادت والا سجدہ نہیں تھا۔ عبادت والا سجدہ ہر شریعت کے اندر صرف اللہ کے لیے جائز رہا ہے۔ عبادت والے سجدے کی اللہ کے بغیر کسی کے لیے گنجائش نہیں ہے۔ یہ جو فرشتوں نے آدم علیہ السلام سجدہ کیا یہ عزت کے لیے تھا، ادب کے لیے سجدہ تھا، احترام کے لیے سجدہ تھا، جس کو تعظیمی سجدہ کہتے ہیں۔ اب آپ دوست میری بات سمجھ رہے ہیں، مجھے ہاں نہ میں جو اونچا جواب دے گا میں اس دوست کے لیے دعا کروں گا، لیکن جواب اونچا ہوگا تو دعا کروں گا۔ یہ جو فرشتوں نے آدم علیہ السلام کے سامنے سجدہ کیا یہ عبادت والا سجدہ تھا، یہ تو عزت کے لیے تھا، ادب کے لیے تھا، احترام کے لیے۔ اب خیال، اب جو آدمی قبر کے آگے سجدہ کر رہا ہے، کسی مزار کے آگے سجدہ کر رہا ہے، ہم نے پوچھا بھائی جان قبر کے آگے سجدہ کیوں کر رہے ہو؟ وہ کہتا ہے میں کوئی اس کو خدا تو نہیں سمجھتا، میں تو عزت کے لیے سجدہ کر رہا ہوں، ادب کے لیے سجدہ کر رہا ہوں، تعظیم کے لیے سجدہ کر رہا ہوں۔ بس خیال، صحابہ کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی صلی اللہ علیہ وسلم، عرب سے باہر رہنے والے لوگ، عجم کے لوگ اپنے بادشاہوں کے سامنے تعظیمی سجدہ کرتے ہیں، ساری دنیا کے سردار اور بادشاہ مل جائیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کی خاک کی شان کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمیں اجازت دیں، ہم آپ کا سجدہ کرنا چاہتے ہیں۔ اب پھر مجھے ساتھیوں نے بتانا ہے، میں آپ کے لیے دعا کروں گا۔ صحابہ کرام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سجدہ کرنا چاہتے تھے عبادت کے لیے، ماشاءاللہ ٹھیک ہے، عبادت کے لیے، عزت کے لیے، ادب کے لیے، تعظیمی سجدہ۔ قال النبي صلى الله عليه وسلم لو كنت آمر لأحد أن يسجد لأحد لأمرت النساء أن يسجدن لأزواجهن۔ آپ نے فرمایا میری شریعت میں کسی انسان کے تعظیمی سجدے کی اجازت نہیں ہے، اگر انسان کے تعظیمی سجدے کی اجازت ہوتی میں بیوی کو حکم دیتا سجدہ کر، بیوی کو خامت کا تعظیمی سجدہ کرنے کی اجازت نہیں۔ تو صحابہ کرام کو میں امام المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کا تعظیمی سجدہ کرنے کی اجازت نہیں، ہماری شریعت کے اندر تعظیمی سجدے کی بھی کوئی گنجائش نہیں ہے، سجدہ صرف اللہ کریم کا حق ہے۔ سارے فرشتوں نے آدم
میں چاہتا یہ ہوں آپ جتنے میرے دوست ہیں اللہ تمام دوستوں کو 1000 رکعت نوافل کا ثواب دے دے. آپ دینے کے لیے تیار ہیں؟ کیوں؟ حدیث پاک میں آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ قرآن پاک کا ایک مقام سمجھ لے, قرآن کا ایک مقام سمجھنے والے بندے کو اللہ 1000 رکعت نوافل کا ثواب عطا کر دیتا ہے. اب دیا بہن سارے دوست 1000 رکعت نوافل کا ثواب. اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا آدم علیہ السلام کے سامنے تعلیم ہی سجدہ کرو. ابلیس نے سجدہ نہیں کیا, ابلیس تو جن تھا فرشتہ نہیں تھا. ابلیس کون تھا؟ جن. اللہ نے حکم فرشتوں کو دیا, ابلیس نے سجدہ نہیں کیا تو کیا پرواہ ہے؟ 15-12 سورت کا نام سورت الکاف. اللہ کریم فرماتے ہیں کان من الجن, یہ آیت نمبر 50 یہ آخری سطر. ابلیس و جن تھا, اللہ نے حکم فرشتوں کو دیا تھا سجدہ کرو, ابلیس نے سجدہ نہیں کیا, یہ تو جن تھا. اب رئیس المفسرین سند المحدثین حضرت مولانا حسین علی رحمت اللہ علیہ ماں بھجنا میاں والی والے ہمارے بڑے حضرت حضرت شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان رحمت اللہ علیہ, شیخ القرآن حضرت مولانا محمد طاہر قدبیری رحمت اللہ علیہ, ہمارے بزرگوں نے یہ مقام سمجھایا فرشتوں کو اللہ نے سجدہ کرنے کا الگ حکم دیا تھا اور ابلیس جن کو اللہ نے سجدہ کرنے کا الگ حکم دیا تھا. ایسے بات نہیں, قرآن کی آیت ہے. 8-12 سورت کا نام سورت الاعراف, یہ میرے سامنے آیت نمبر 12 کھلی ہوئی ہے. فرمایا اللہ نے فرشتوں کو سجدہ کرنے کا الگ حکم دیا, ابلیس کو اللہ نے سجدہ کرنے کا الگ حکم دیا. سارے فرشتوں نے سجدہ کیا لیکن ابلیس نے نہیں کیا. ابلیس تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ ابلیس کہنے لگا کہا انا خیر من, میں آدم علیہ السلام سے بہت اچھا ہوں, تو کیسے اچھا ہے؟ ابلیس کہنے لگا خلقتنی من نار وخلقتہ من طین, اللہ تو نے میں ابلیس کو آگ میں سے پیدا کیا ہے, آدم علیہ السلام کو مٹی میں سے پیدا کیا ہے, میری شان زیادہ ہے اس لیے میں آدم علیہ السلام کے آگے سجدہ نہیں کرتا. اور قرآن امین نے فرمایا فخرج منہا گیٹ آؤٹ, نکل جاؤ جنت میں سے. ابلیس تو نے اپنے آپ کو دیکھا ہے, میں اللہ کا حکم نہیں دیکھا. اب میں آپ کو مثال سناؤں, مولانا روم رحمت اللہ علیہ نے مثنوی شریف میں مثال لکھی ہے, میں نے سبق روک دیا, آپ ذرا مثال سنیے. محمود غزنوی بہت بڑا بادشاہ, اس کے دربار میں جو کالے رنگ والا ایاز نوکر تھا, غلام تھا ایاز, رنگ کالا تھا. محمود غزنوی اس کا بڑا خیال رکھتا تھا, باقی دربار والے جتنے بھی وزیر تھے سارے کالے رنگ والے ایاز پر حسد کرتے تھے. محمود
کیا، سارے وزیر اس پر حسد کرتے ہیں۔ مغول غزنوی نے دربار میں ایک بہت قیمتی موتی منگوایا، اتنا قیمتی ہیرا، اتنا قیمتی موتی کہ سات بادشاہوں کے خزانے مل کر اس موتی کی قیمت ادا نہیں کر سکتے تھے۔ موتی دربار میں رکھا گیا۔ مغول غزنوی نے وزیر اعظم کو بلایا، اس موتی کو توڑو۔ کتو توبہ توبہ توبہ، اتنا قیمتی موتی اس کو میں توڑ دوں؟ نہیں جی نہیں۔ دوسرے وزیر کو بلایا، تو موتی توڑ۔ نہ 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 نہ۔ تیسرا وزیر، موتی نہ نہ نہ۔ سارے وزیروں نے انکار کر دیا، اتنا قیمتی موتی سات بادشاہوں کا خزانہ بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ آخر میں محمود غزنوی نے کالے رنگ والے ایاز کو بلایا، ایاز اس موتی کو توڑ۔ ایاز نے پتھر اٹھایا، موتی پر مارا، موتی کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ سارے وزیر کہنے لگے، بے وقوف، اتنا قیمتی موتی تو نے توڑ ڈالا۔ کالے رنگ بھی کالے رنگ کے ایاز نے جواب دیا، گفت ایاز جاتا ہے یہ کس مزاج کا بندہ ہے۔ اور نمبر دو، ایک
انسان کی پہچان ہوتی ہے بولنے کے ساتھ گفتار، اور نمبر تین انسان کی پہچان ہوتی ہے کردار کے ساتھ رفتار۔ ایک بولنا، گفتار دو، کردار تین۔ اللہ نے تینوں باتیں بیان فرمائی ہے۔ رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے حیات الحیوان میں، بھائی آپ کو سناتا جاؤں، دسترخوان لگا ہوا ہے، میاں بیوی کھانا کھا رہے تھے، بڑا مالدار آدمی تھا، سرمایہ دار، دنیا دار، دروازے پر دستک ہوئی، ایک فقیر نے اللہ کے نام پر روٹی مانگی، بھوکا ہوں اللہ کے نام پر ایک روٹی دے دو۔ بیوی نے روٹی اٹھائی، دروازے کی طرف جانے لگی، خاوند کو غصہ آیا، بیٹھ جا، تو بھی ہمدرد آ گئی ہے روٹی دینے والی، ادھر بیٹھ۔ خاوند خود دروازے پر گیا اور روٹی مانگنے والے فقیر کو دھکے دے دے کر بھگا دیا۔ غریب فقیر کے منہ سے ٹھنڈا سانس نکل گیا، بے ترسل آئے مظلومہ کے ہنگامے دعا کر دن، اجابت ازر حق باری سکبان می آید، مات سکا ظالم کسی کو چلا گیا۔ اللہ کریم کو یہ تکبر پسند نہیں آیا، اس مالدار دولت مند انسان پر سوال شروع ہو گیا، جائیداد بک گئی، زمینیں ختم ہو گئی، کوٹھی چلی گئی، سارا پیسہ ختم ہو گیا، اب اتنا غریب ہوا، اپنی بیوی سے کہنے لگا میں تجھے طلاق دیتا ہوں، عدت کے بعد کسی اور جگہ شادی کر لینا، میں تجھے کھانا نہیں کھلا سکتا، کپڑے نہیں دے سکتا، رہائش نہیں دے سکتا۔ بیوی کو طلاق دے دی، طلاق کے بعد عدت گزری، بیوی نے دوسرے آدمی سے شادی کر لی، دوسرا بندہ پہلے سے بھی بڑا مالدار تھا۔ اللہ کی شان، دونوں میاں بیوی کھانا کھا رہے تھے، دوسرا خامد، یہ بیوی، کھانا کھاتے کھاتے دروازے پر دستک ہوئی، ایک فقیر نے کہا اللہ کے نام پہ ایک روٹی دے دو، بھوکا ہوں، دعا کروں گا۔ بیوی نے روٹی اٹھائی، خامد نے کہا نہیں نہیں، پتنی فقیر کتنے ٹائم کا بھوکا ہوگا، یہ سالن بھی لے جا، فروٹ بھی لے جا، یہ چیز بھی لے جا، سارا سامان فقیر کو دے کر آ۔ جب بیوی سامان اٹھا کر فقیر کو دینے کے لیے دروازے پر گئی، فقیر کے منہ کو دیکھا، چیخ مار کر پیچھے ہٹائی، رونے لگی۔ خامد نے پوچھا کیا بات ہے، کیوں رو رہی ہو؟ بیوی نے رو کر کہا دروازے پر جو روٹی مانگنے کی
واسطے بھی بے نیازی دھکے دینے والے کو اللہ نے فقیر بنا دیا اور روٹی مانگنے والے کو اللہ نے اسی عورت کا دوسرا خامن بنا دیا. اللہ تو شاہوں کو گدا کر دے, گدا کو بادشاہ کر دے, اشارہ تیرا کافی ہے گھٹانے اور بڑھانے میں. فرمایا عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض هونا, سورۃ الفرقان کے حوالہ, رحمان کے محبوب بندے, پیارے بندے زمین پر آکڑ کے ساتھ نہیں چلتے, تکبر کے ساتھ نہیں چلتے. اللہ کے پیارے بندے زمین پر چلتے ہیں بڑی آجزی کے ساتھ. حدیث پاک میں آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب چلتے تھے ایسے محسوس ہوتا تھا جیسے اونچی جگہ سے کوئی نیچے آ رہا ہو. آئیے سبق پر. پہلی بات جو میں نے عرض کی ہے وہ یہ ہے, وہ بندہ جنت میں داخل ہوگا جس کی موت آئی اور اس کے دل میں تکبر نہیں تھا. تکبر کیا ہے؟ حق والا مسئلہ بیان کرو اور بندہ کہے میں نہیں مانتا. تکبر کیا ہے؟ اچھے کپڑے اچھی جوتی پہن کر دوسروں کو حقیر سمجھنے کا نام تکبر ہے. کسی کو حقیر ہم نے سمجھا تو حال وہی ہوگا جو اسے دھکے دینے والے مالدار کا اللہ نے حال کر دیا. آؤ سبق پر. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اب آمین اونچی کہنی ہے, دعا کرو اللہ مرتے دم تک ہمیں تکبر سے بچائے رکھے. یہ مسئلہ بھی سنو,
اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پچھلی امتوں میں ایک آدمی دودھ بیچتا تھا لیکن دودھ میں آدھا پانی ملا کر بیچتا تھا۔ کراچی میں خالص دودھ ملتا ہے؟ نہیں۔ میرے خیال ہے کراچی میں تو ہر کھانے پینے والی چیز نمبر دو ہے۔ ٹھیک ہے، کراچی میں کدھر خالص دودھ ملتا ہے؟ پاؤڈر والا دودھ، کیمیکل والا۔ خیر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ بندہ آدھا دودھ آدھا پانی ملا کر بیچتا تھا، ایک دن اس بندے نے دکاندار سے پیسے لیے، پیسے تھیلی میں ڈال دیے، تھیلی لے کر دریا کے کنارے پہنچا، کشتی میں بیٹھ گیا، دوسرے کنارے پر چل رہا تھا، کشتی روانہ ہو گئی دریا میں۔ کشتوں میں کیا کہتے ہیں؟ بندر۔ شادو، ماشاء اللہ، شادو شادو بندر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس بندر نے، شادو نے تھیلی کو اٹھایا، کشتی میں ایک لکڑی لگی ہوئی، بیٹھ گیا۔ بندہ پریشان ہو گیا، ساری تھیلی پیسوں والی لے کر بندر شادو یہ بیٹھ گیا لکڑی پر۔ بندر نے تھیلی کا منہ کھولا، ایک پیسہ کشتی کے اندر اس بندے کے آگے پھینک دیا، ایک پیسہ پانی میں پھینک دیا، پھر ایک پیسہ بندے کے سامنے کشتی میں، دوسرا پیسہ پانی میں، آدھے پیسے بندے کے آگے ڈال دیے کشتی میں، آدھے پیسے پانی میں بندر نے ڈال دیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ بندہ دودھ میں پانی ملا کر پیتا تھا، دودھ والے پیسے بندے کو مل گئے، پانی والے پیسے پانی کو مل گئے۔ یاد رکھنا سارے بھائی، انسان پیسہ جیسے کمائے نکلتا ویسے ہے۔ ہاں، بندے کا دل بھی بےایمانی سے پاک ہو، لین دین بھی بےایمانی سے پاک ہو، تب جنت میں داخل ہوا۔ حدیث پاک میں آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں صحابہ کرام حاضر تھے، حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے ساتھیوں، تم دنیا میں چلنے پھرنے والا جنتی انسان دیکھنا چاہتے ہو؟ جی ہاں حضرت، دنیا میں چلنے پھرنے والا جنتی کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ آ رہا ہے۔ صحابہ کرام نے دیکھا حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ آ رہے تھے، وضو کیا ہے تازہ، منہ سے ہاتھوں سے وضو کے پانی کے قطرے نیچے گر رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا جس نے دنیا میں جنتی انسان دیکھ رہا ہے وہ حضرت سعد کو دیکھ لو۔ حضرت سعد آئے آپ کی محفل میں بیٹھے، دوسرا دن ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے ساتھیوں، جس نے جنتی بندہ دیکھنا ہے وہ آ رہا ہے حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ۔ کمال ہے۔ تیسرا دن ہوا، آپ نے فرمایا تم میں سے جس نے جنتی بندہ دیکھنا ہے وہ آ رہا ہے حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ۔ صحابہ حیران ہو گئے۔ جب حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ واپس گھر جانے لگے، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں میں بھی سال سال چل پڑا۔ حضرت سعد، جی میں آپ کا مہمان بننا چاہتا ہوں۔ حضرت سعد نے فرمایا بسم اللہ، مہمان تو اللہ کی رحمت ہوتا ہے، میرے ساتھ چلو۔ حضرت
آپ نے کی، آپ مجھے یہ بتاؤ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تم کون سا نیک عمل کرتے ہو کہ 3 دن تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے جنتی دیکھ رہا ہے وہ حضرت سعد آ رہا ہے، تم کون سا الگ نیک عمل کرتے ہو؟ جو آپ کی عبادت ہے میری بھی ہے، نماز میں نے بھی پڑھی، آپ نے بھی تلاوت کی، میں کون سا عمل کرتے ہو؟ خیال کر رہا ہوں، حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیا، اور تو میں کوئی نیک عمل نہیں کرتا، یہی نماز، یہی روزہ، یہی تلاوت، یہی ذکر، قرآن پاک کے الفاظ فاذکرونی کرتا، یا بندہ حق ادا کرے یا
سے معاف کرائے. حقوق العباد توبہ سے معاف نہیں ہوتے, اپنے حقوق اللہ توبہ سے معاف کرتا ہے. آؤ حدیث پاک سنو بخاری شریف کی. آج صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بنی اسرائیل قوم میں ایک آدمی تھا, اس کو قرضے کی ضرورت تھی. ایک امیر آدمی کے دروازے پر پہنچا, مجھے 1000 دینار قرضہ دے دو. امیر بندے نے کہا, میں 1000 دینار قرضہ دیتا ہوں, لیکن یہ بتا تیرا ضامن کون ہوگا؟ غریب آدمی نے کہا, مجھ سے ضامن مانگتے ہو, کفا باللہ کفیلا او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, 1000 دینار مجھے قرضہ دے دو, میرا ضامن اللہ ہے. امیر آدمی نے کہا, گواہ کون ہوگا؟ غریب نے کہا, غریبوں کی گواہی کون دیتا ہے؟ کفا باللہ شہیدا, میرا گواہ بھی اللہ ہے. امیر آدمی نے 1000 دینار قرضہ دے دیا. واپس کب دو گے؟ واپسی کا دن مقرر ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جب قرضہ واپس کرنے کا دن آیا, غریب آدمی نے 1000 سونے کے دینار تھیلی میں ڈالے, دریا کے کنارے پر پہنچا. اب دریا پار کر کے اس کو قرضہ واپس کرنا تھا, لیکن دریا میں کشتی نہیں تھی. غریب آدمی پریشان ہو گیا, آج آخری دن ہے, قرضہ واپس کرنا ہے. ضامن بھی میں نے اللہ کو بنایا تھا, گواہ بھی اللہ کو بنایا تھا, کشتی نہیں, اب کیا کروں؟ سارا دن انتظار کرتا رہا, غریب آدمی, کشتی نہیں ملی. اب بڑا پریشان ہوا, ایک لکڑی کے اندر 1000 دینار والی تھیلی رکھ کر اس لکڑی کو دریا کے اندر ڈال دیا. کہنے لگا, میرا ضامن بھی تو تھا, میرا گواہ بھی تو تھا, اور میرے قرضے کو مالک تک پہنچانے والا بھی صرف تو ہے. قرآن کہوں گے لفظ یہ میرے سامنے 28 سورت کا نام سورت الطلاق اور آیت نمبر 3 یہ حوالہ سامنے فرمایا, جو بندہ اللہ پر بھروسہ کر لے, اللہ کریم اس بندے کو خود کافی ہو جاتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, وہ امیر آدمی قرضہ لینے کے لیے دریا کے دوسرے کنارے پر پہنچا ہوا تھا. سارا دن امیر آدمی نے انتظار کیا, قرضہ دینے والا نہیں آیا. کمال ہے یار, اللہ کو ضامن بنایا تھا, اللہ کو گواہ بنایا تھا, آج آخری تاریخ ہے, قرضہ دینے نہیں آیا. سارا دن امیر آدمی نے انتظار کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, شام کا وقت ہوا, امیر آدمی مایوس ہو کر واپس جانے لگا. اسے دریا میں ایک لکڑی نظر آئی, دریا پر لکڑی تیر رہی تھی. امیر آدمی نے لکڑی نکال لی, اس کو گھر جا کر آگ میں جلاؤں گا. جب لکڑی کندھے پر رکھ کر امیر آدمی گھر میں پہنچا, کلہاڑی کے ساتھ لکڑی کو توڑا, لکڑی میں سے 1000 دینار والی تھیلی نکل آئی. اللہ, یہ تو قرضہ آ گیا واپس. کچھ دن گزرے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, غریب آدمی نے ایک اور 1000 دینار کا انتظام کیا. 1000 دینار تھیلی میں ڈالے, دریا پر پہنچا, کشتی مل گئی, دوسرے کنارے پر پہنچا, امیر آدمی کا دروازہ کھٹکھٹایا, اس کو کہنے لگا, یہ 1000 دینار تیرا قرضہ دینے آیا ہوں, ناراض نہیں ہونا, مجھے دیر ہو گئی, یہ 1000 دینار والا قرضہ لے لے. معاف کرنا, ہم پاکستان والے ہوتے تو دوسری تھیلی بھی لے لیتے. یہ بات نہیں سمجھ آئی. ہم پاکستانی ہوتے کہتے آنے دے,
سنتیں پڑھ لیں،